जो कायदे कानून के मुताबिक जैसे ट्रीट किया जाना चाहिए वैसे किया जा रहा है। तो यहाँ पर उनको अडियाला के अंदर उनको शिकायत नहीं थी, लेकिन उन्होंने बताया, बड़ी तफसील से बताया, और इंतहाई अफसोसनाक है कि जिस तरीके से उनके ऊपर तशद्दुद किया गया वहाँ पर इस्लामाबाद के अंदर। और सारा मकसद इसका जो है वो बिल्कुल वाज़ेह नज़र आ रहा है कि कोशिश सारी ये है कि किसी तरीके से दोबारा अभी भी जिस्मानी रिमांड लिया जाए, वापस शहबाज गिल को ले जाया जाए इस्लामाबाद, और फिर मजीद तशद्दुद करके उससे कोई झूठा बयान निकलवाया जाए इमरान खान के खिलाफ। बाकी मैं जरा से मुकम्मल कर लूँ कि जिस तरीके से जो बाकी वो उन्होंने जो बातें कही हैं, पहली बात तो वो जो बयान है, जिस बयान के ऊपर ये सारा उन्होंने मुकदमा बनाया है, वो तो टेलीविजन के ऊपर लाइव टेलीकास्ट हुआ हुआ है, तो उसका तो हर बाहर मौजूद है, उसकी कोई बात नहीं है। दूसरा वो जो बहाना बनाते हैं फोन भी वो ले गए थे, ये भी हकीकत है कि फोन उसी दिन पुलिस ने ले लिए थे। तो इस वक्त सिवाय इसके कि शहबाज गिल को दोबारा ले जाके टॉर्चर करके उनसे कोई झूठा बयान दिलवाया जाए, जो अभी तक उन्होंने नहीं कोई बात की है इमरान खान के खिलाफ, ऐसी कोई बात निकलवाई जाए, और इसका कोई मकसद नहीं है। अच्छा, ये बता दें कि आपने चीफ जस्टिस साहब को एक खत का बताएं, और ये बताएं कि क्या आप कोई खुसूसी पैगाम लेके आए हैं इमरान खान साहब का शहबाज गिल के लिए? नहीं, खुसूसी पैगाम नहीं था, लेकिन हमने उनसे कोई तफसील ये ज़रूर बताई कि पार्टी के जिस तरीके से वकला जो हैं, लीडर्स हैं, वर्कर्स जो हैं, वो शहबाज गिल के लिए किस तरीके से सुगत खड़े में, ये उनके साथ हमने तफसील शेयर की। उनको पहले से भी कुछ मालूमात थी, लेकिन हमने उसको तफसील शेयर की, तो कोई ऐसा नहीं, कोई खुफिया पैगाम कोई भी ये बता दें कि हाशिम डोगर साहब ने कल यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वहाँ पर पहले सुप्रिटेंडेंट की तारीफ करते रहे, बाद में एक ट्वीट के जरिए कि उनको चक्की में रखा गया, इस बिना पर सुप्रिटेंडेंट को भी निकाला, डीआईजी को भी निकाला। ये बता दें कि आप कह रहे हैं कि तशद्दुद वहाँ पर, पहले आप लोग इशारा करते रहे कि यहाँ पर तशद्दुद हुआ है, जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई हाशिम डोगर साहब की, फिर उसके बाद उनको एक कॉल आई और उसके बाद उनका मौकफ तब्दील। अच्छा, जवाब ले लें। कल जब 92 के प्रोग्राम में बैठे हुए थे तो उन्होंने ये कहा कि तशद्दुद अडियाला जेल में नहीं हुआ, और उन्होंने ये कहा कि इस्लामाबाद पुलिस ने तशद्दुद किया है। सही। तो काफ़ी सारी बातें उनकी जो है वो अपने अपनी बात की नफी कर रही है, ये क्या मतलब? नहीं, मैं बिल्कुल समझा नहीं, ये नफी तो बिल्कुल भी नहीं कर रही है। मैं भी वही कह रहा हूँ जो भी आपने कहा है कि अडियाला जेल के अंदर तशद्दुद नहीं हुआ, तशद्दुद इस्लामाबाद की पुलिस ने किया था। और जिस वक्त शहबाज गिल ने पहली दफ़ा आके कोर्ट के अंदर खड़े होके जज के सामने उन्होंने कमीज उठा के दिखाया था कि उनके ऊपर जो तशद्दुद के निशानात हैं, उस वक्त तो अडियाला आई नहीं थे भाईजान, तो उसमें तो कोई इबाम की बात नहीं है कि तशद्दुद जो है वो इस्लामाबाद में किया गया था। इसके अंदर क्या इबाम की बात? ये बताइएगा, कुर्बानी के बकरे जो है वो जेल इंतजामिया को क्यों मनाया गया? देखें, ये हाशिम डोगर साहब ने जिस बुनियाद के ऊपर भी फैसला किया, अगर उनको कारकर्दगी ठीक नहीं रख रही थी तो उसकी बुनियाद पे उन्होंने फैसला किया, वो तो जाहिर है उसकी पहले दिन की जो उन्होंने कहा कि पहले दिन उनको चक्की में रखा गया, जिसकी वजह से दोनों अफसरान को हटाया गया है। चक्की के हवाले से बयान की तस्दीक करते हैं आप हाशिम डोगर की? जी, पहले दिन उनको वहाँ पे रखा गया था, ये बिल्कुल दुरुस्त जेल की बात हो रही है, जेल की बात हो रही है। अडियाला में जो पहली रात थे वो चक्की के अंदर थे, ये बिल्कुल दुरुस्त है। और लेकिन किस बुनियाद के ऊपर हाशिम डोगर ने ये फैसला किया, वो हाशिम डोगर साहब ये बताइएगा सर की दबा के कि मैं जेलर फलां तहफ़्फ़ुज़ अच्छा किया गया, ये एकदम जाके उनको उनकी कारकर्दगी पे भी सवालिया निशान आ जाते, तो क्या ऐसा तो नहीं है कि उन्होंने आपके चेयरमैन के जो इंटरव्यू था उसमें उन्होंने कहा कि अडियाला जेल में तशद्दुद हुआ, यहाँ पे आके उन्होंने कहा नहीं हुआ, तो इसका तो गुस्सा नहीं उतारा गया? मेरे ख्याल में खान साहब ने अडियाला जेल नहीं कहा था, उन्होंने जेल कहा था, वो एक अमूमी टर्म इस्तेमाल की थी। और जहाँ तक इमरान खान साहब के दबाव का ताल्लुक है, इमरान खान हमेशा जो है कानून की बालादस्ती और हुक्मरानी की बात करते हैं, तो इमरान खान कभी भी कोई ऐसी चीज नहीं कहेंगे जो कानून के खिलाफ। असद भाई, ये असरात के हवाले से बताएं, क्या कर रहे हैं जो इस पे इस्लामाबाद में तशद्दुद हुआ था उससे रिकवर कर रहे हैं? कल हाशिम डोगर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि शहबाज गिल साहब ने खुद लिख के दिया है कि मैं अपना मेडिकल नहीं करवाना चाहता। सर, ये दूसरा मेडिकल, क्योंकि वो तशद्दुद पहले कर चुके थे। तशद्दुद के, जैसे मैंने कहा कि उन्होंने जो शवाहिद हैं वो सिर्फ किसी बंद कमरे के अंदर नहीं, उन्होंने कोर्ट के अंदर खड़े होके जज जो बेंच पे बैठे हुए थे उनके सामने अपनी कमीज उठा के तशद्दुद के निशानात दिखाए। मीडिया के अंदर लोग हैं जो इस बात की तस्दीक कर चुके हैं कि उनके ऊपर तशद्दुद हुआ।
اس کا کوئی تعلق نہیں. جو دوبارہ وہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے وہ صرف ایک ٹوپی ڈرامہ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ ایک جعلی میڈیکل رپورٹ بنوائی جائے جس کے اندر سب اچھا کی رپورٹ دے دی جائے, اور اس میں بالکل ٹھیک شہباز گل نے بالکل یہ بتائیے گا کہ پرسوں آپ کی کہاں ہوگا, اور یہ بتائیں کہ آپ نے جو خط لکھا ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو خط کیا ہے؟ سر, چیف جسٹس آف پاکستان کو خط جو لکھا گیا ہے اس کے بارے میں مجھے, کیونکہ میں صبح سے بھی میں یہاں پہ آیا ہوا تھا, میرے نام سے نہیں, میں نے چیف جسٹس کو تو کوئی خط نہیں لکھا. میں نے چیف جسٹس کو خط لکھا جلسے کا, جو پنڈی کے جلسے کی 2-3 مختلف جگہ ہیں جس کو دیکھا جا رہا تھا. عامر کیانی صاحب سے میری آج صبح بات ہوئی ہے, کل وہ رات کو لیٹ واپس پنڈی پہنچے تھے, آج دوپہر تک انشاءاللہ تعالی اعلان کر دیں گے. اسد بھائی یہ بتائیے گا کہ پرسوں آپ کی ایک وفد یہاں پہ ملاقات ہوئی اور اس نے کہا کہ ہمیں ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی, اور ان کا الزام سیدھا پنڈی کی طرف تھا. تو کیا پنڈی کے حوالے سے جو ادارہ سب سے پنڈی کی اہمیت جو ہے وہ سب کو پتا ہے, تو الزام فوج کے اوپر لگانا کیا کہ فوج نے ملاقات نہیں کرنے دی, اس کی آپ تردید کرتے ہیں, حمایت کرتے ہیں؟ نہیں, میں آپ کے لیفٹ رائٹ کھڑے ہیں, یہ ملاقات کے لیے آئے تھے, انہوں نے باقاعدہ میں نے ان کی میڈیا ٹاک سنی ہوئی اور انہوں نے یہ نہیں کہا تھا جو آپ کہہ رہے ہیں. جو انہوں نے کہا تھا اس سے آپ یہ اخذ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آزاد ملک کے آپ آزاد شہری ہیں, جو مرضی اخذ کرنا چاہیں کر لیں. سر, آپ عدالتوں میں جا رہے ہیں اور عدالتوں پہ آپ کہتے ہیں آپ کو اعتماد ہے. شہباز گل صاحب پہ تشدد ہوا, مجسٹریٹ نے جس کے پاس وہ ریمانڈ تھا اس نے نہیں لیا ایکشن یا کچھ, آپ سپیریئر جوڈیشری میں کیوں نہیں جاتے کہ ان کا میڈیکل بورڈ کروایا جائے, آزاد میڈیکل بورڈ؟ دیکھیں, ہم جو ہے اس وقت تو فی الحال بیل اپلیکیشن ان کی موو ہوئی ہوئی ہے. انشاءاللہ تعالی ان کا فیصلہ اگر آ جاتا ہے اور ان کو بیل مل جاتی ہے تو بالکل ان کا باقاعدہ ایگزامینیشن کروایا جائے گا, لیکن وہ کوئی مینجڈ ایگزامینیشن نہیں ہوگا جس سے سب اچھا کی رپورٹ دی جا سکے. شہباز گل صاحب کے بیان کے ساتھ ہیں جنہوں نے ایئر وے پہ دیا. دیکھیں, شہباز گل صاحب, یہ میں نے پہلے دن بھی یہ کہا تھا کہ شہباز گل نے جو بات کی, آپ کو اس سے, آپ نے جس طرح میں بھی یہ بھائی سے کہہ رہا تھا نا کہ آپ نے ایک چیز اخذ کی, کوئی اور چیز اخذ کر سکتا ہے. آپ سوال پوچھنا چاہتے ہیں ضرور پوچھیں. مجھے 2 چیزیں پتہ ہیں جس کے مجھے یقین ہے. ایک, مجھے یہ یقین ہے کہ شہباز گل جو ہے وہ ایک محب وطن انسان ہے. وہ ایک امریکہ کی بڑی یونیورسٹی میں پروفیسر کے جاب چھوڑ کے ادھر آیا ہوا ہے, ڈالروں میں وہاں پہ کماتا تھا. مجھے دوسری چیز یہ بھی پتا ہے کہ شہباز گل کے ساتھ میں بہت عرصے سے میرا اٹھنا بیٹھنا بھی ہے. میں نے زندگی میں کبھی فوج کے خلاف شہباز گل سے کوئی میں نے بات نہیں سنی. تیسری بات جس کا مجھے یقین ہے اور جس کا ٹھوس ایویڈنس شواہد موجود ہے ساری قوم کے سامنے, کہ فضل الرحمان, آصف زرداری, نواز شریف, مریم نواز, رانا ثناء اللہ, اپنے کیا نام ہے ان کا, خواجہ آصف, ایاز صادق, ان سب لوگوں نے فوج کے خلاف باتیں کی ہوئی ہیں, ببانگے دول کی ہوئی ہیں, کسی نے جلسوں کے اندر کی ہوئی ہیں, کسی نے اسمبلی کے فلور پہ کھڑی کی ہوئی ہیں. اور اگر آپ سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو ہم تو کہہ رہے ہیں, شہباز گل تو نہیں بھاگ رہا کہ آپ سوال پوچھنا چاہتے ہیں کورٹ میں پوچھیں اس سے, وہ اپنی وضاحت دے دے گا اس کے لیے. لیکن ان کو کیوں نہیں بلایا جا رہا, ان پہ پرچے کیوں نہیں کٹ رہے؟ ہم خدا نہ خواستہ کبھی بھی نہیں کہیں گے کہ ان کو ننگا کر کے ان کے اوپر تشدد کیا جائے, اللہ نہ کرے کہ کبھی ایسا ہو, ہم کبھی بھی اس کی حمایت نہیں کریں گے. لیکن سوال ان سے کیوں نہیں پوچھے جا رہے ہیں, پرچے ان کے اوپر کیوں نہیں کاٹے جا رہے ہیں؟ عمر صاحب, حکومتی اتحادی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پہ خود بول اٹھے. پی ٹی آئی کی قیادت جو ہے شہباز گل کے گھوم رہی ہے, جو مہنگائی ہوئی ہے دوبارہ پیٹرولیم قیمتوں میں اضافے کے حوالے سے پی ٹی آئی کا کیا فیصلہ؟ دیکھیں, پی ٹی آئی جو ہے, پھر میں وہی کہوں گا کہ ہم جو ہے وہ حقائق کے اوپر یقین رکھتے ہیں. حقائق کیا ہیں؟ حقائق صرف یہ نہیں ہے کہ پیٹرولیم کی مصنوعات کی قیمت پاکستان کی تاریخ کی سب سے زیادہ سطح کے اوپر ہے. حقائق یہ ہیں کہ مجموعی افراط زر جو پاکستان میں, پاکستان کی تاریخ کی سب سے بلند ترین سطح کے اوپر ہے. 3 ہفتے لگاتار بنیادی اشیاء کی افراط زر جو ہوتی ہے, سینسٹیو پرائس انڈیکس جو ہوتا ہے, 3 ہفتے لگاتار اس نے پاکستان کی مہنگائی کے نئے ریکارڈ قائم کیے. تو پاکستان میں تو جس قسم کی ہوش ربا مہنگائی یہ امپورٹڈ حکومت لے کے آئی ہے, یہ پاکستان کی تاریخ میں آج تک نہیں دیکھی. اسد بھائی یہ بتائیے تھانے کی خبریں ہیں, اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, چلیں نواز شریف کا بھی میں آپ کو جواب دے ہی دوں. دیکھیں, نواز شریف صاحب آئیں گے, جیسے میں پہلے کہہ رہا تھا کہ جو قانون ہے نا, قانون کے مطابق فیصلے ہونے چاہیے. یہ نہیں فیصلہ ہونا چاہیے کہ طاقتور کے لیے الگ قانون اور کمزور کے لیے الگ قانون. لیکن جہاں تک سیاسی طور پہ اگر آپ مجھ سے بات کرتے ہیں نا, اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ نواز شریف بہت بڑا ہوا ہے جس کو سن کے ہم ڈر جائیں گے, تو یہ ان کی بھول ہے. جب کبھی بھی اگر قانون نے چھوڑا, نواز شریف صاحب واپس آئے, ان کو ہمت ہوئی, وہ پاکستان آئے, اور قانون نے ان کو اجازت دی کیمپین کرنے کی. مجھے یقین ہے عمران خان ایک طرف کیمپین لیڈ کرے, دوسری طرف نواز شریف کیمپین لیڈ کرے, 2/3 اکثریت سے عمران خان. اسد بھائی یہ بتائیے گا,
रू कैमरा केबल लेके आओ। कैमरा